الرحمن الرحیم. یہ محرم الحرام کے والے سے، جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی سیکورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں، اس حوالے سے جناب انسپکٹر جنرل پولیس، ڈپٹی انسپکٹر جنرل پولیس اور ان کے ہدایات کی روشنی میں ایک مؤثر سیکورٹی پلان ترتیب کیا گیا ہے. اسی طرح دیگر ملک کے دیگر حصوں کی طرح ضلع بھیمر میں اس میں 310 افراد اہلکار اس میں تعینات ہیں، جو محرم الحرام کے دوران 10 محرم الحرام تک جو وہ سیکورٹی پلان کے مطابق مامور ہیں، جو سیکورٹی اس حوالے سے یہ ہے کہ یہ نفری مامور ہے. اس میں فلیگ مارچ بھی ہے، شہر کے داخلی اور خارجی راستوں میں انٹری پوائنٹ پر چیکنگ ہو رہی ہے. محرم الحرام امام بارگاہوں کے جو روٹس ہیں ان پر سرچ سویپ کرائی گئی ہے، اسکیننگ کرائی گئی ہے. نفری باقاعدہ طور پر مامور ہے. سیکورٹی آرڈر جو جاری شدہ ہے اس کے مطابق مکمل طور پر سیکورٹی الرٹ ہے، اور داخلی خارجی راستوں کو، بازار کے راستوں کو، ہوٹلوں کی دیگر حوالے سے پڑتال کی جا رہی ہے، اور اس حوالے سے دن رات یہ چیکنگ کا عمل جو ہے مؤثر طریقے سے جاری ہے. اور انشاءاللہ محرم الحرام کے دوران جو ہدایات ہیں افسران بالا کی، اس کے مطابق سیکورٹی پلان پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے، تاکہ محرم الحرام کے جو جلوس ہیں 10 محرم الحرام تک، انہیں بحفاظت طریقے سے ان کو فول پروف سیکورٹی دی جا سکے.